बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास। आज का जो हमारा यूनिट है यूनिट नंबर 3, इसके अंदर दीन इस्लाम के इस यूनिट के अंदर हमने जो है आज दीन और इस्लाम, ईमान, अकीदा और मज़हब के हवाले से पढ़ना है। सबसे पहले ये मैंने मशरक आपके लिए खोल के रखी है। इसको मैं दिखाने का मेरा मकसद ये है कि आप देखें कि किस किस्म के क्वेश्चन जो हैं आपने इसके अंदर मुताला करने हैं। यहाँ दीन के लफ्ज़ी मानी हमें मुताला करने हैं, उसके अलावा मज़हब के लफ्ज़ी मानी, उसके अलावा ये जो है तमाम ये शॉर्ट क्वेश्चंस आप देख रहे हैं कि लिल्लाहि दीन का क्या मतलब है, मज़हब के बजाय दीन का लफ्ज़ कहना क्यों बेहतर है, फ़िरके के बजाय मज़हब का लफ्ज़ क्यों बेहतर है, दीन इस्लाम के लफ्ज़ी मानी बताएं, दीन और इस्लाम में फ़र्क बताएं, अकायद और अकीदे में फ़र्क बताएं, तसव्वुर और अकीदे में फ़र्क बताएं, अकीदे और ईमान में फ़र्क बताएं, और दीन के साथ अकीदा या ईमान का क्या ताल्लुक़ है। ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपने इस जो यूनिट है इसके अंदर मुताला करने हैं। पहले अंबिया और हमारे दीन के पेश करदा दीन इस्लाम में क्या फ़र्क है, आदमी के लिए कोई ना कोई दीन इख्तियार करना क्यों ज़रूरी है, इस्लाम से इस्तिलाही तौर पर कौन सा दीन मुराद है, और ख़ालिस तौर पर किसी भी चीज़ को दीन बना लेना, ये अल्फाज लिखे हुए हैं इनके मानी क्या हैं, और ये कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़दीक जो है मुसलमान की तारीफ़ क्या, और आज के दौर में मुसलमान की तारीफ़। तो ये जो है तमाम सवालात आपको दिखाने का मकसद ये है कि आज का जो हमारा चैप्टर है ना, ये इतना अहम है कि आपने इसके अंदर शॉर्ट सी छोटी छोटी चीज़ों को नोट करना है। और हम जो होता है ना चैप्टर को ऊपर से मुताला करते हैं, तो आज का चैप्टर जो है सबसे पहले तो इसके मकासद की तरफ चलते हैं। इसमें आपने जो है बुनियादी तौर पर दीन और इस्लाम के लफ्ज़ और इस्तिलाही मानों से वाकिफ़ होना है, दीन में अकीदा और ईमान की अहमियत बतानी है, और इस्लाम की बुनियादी अकायद, तौहीद और शिर्क के हवाले से बताना है। अब आ जाते हैं जी दीन इस्लाम की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूनिट में दीन के मानी लिखे हुए हैं, और हमने यहाँ पर बेसिकली 5 चीज़ों के बारे में बात करनी है: दीन, इस्लाम, मज़हब, ईमान और अकीदा। मैं अगर आपको अपने अल्फाज में इन 5 लफ्ज़ों का मानी बताऊं और आप फिर बुक से पढ़ें तो आपको आसानी हो जाएगी। सबसे पहले लफ्ज़ दीन है। दीन का मानी होता है हुक्म मानना, यानी मज़हब और दीन ये दोनों एक ही वैसे लफ्ज़ हैं, लेकिन हमारे जो है हमारे दीन के अंदर मज़हब के अंदर जो लफ्ज़ दीन इस्लाम कहना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि ये एक यकसुई माना रखता है। और इसके अंदर जो है दीन का जो लफ्ज़ी मानी है यानी अल्लाह ताला का बाकायदा इसका मानी है, लिल्लाहि दीन, सिर्फ अल्लाह ताला का दीन है, यानी अल्लाह ताला की बात मानी जाएगी, अल्लाह ताला का हुक्म माना जाएगा। तो यहाँ पर दीन का मानी है अल्लाह की बात मानना, या इसको कहते हैं हुक्म मानना। इस्लाम कहते हैं झुक जाने वाले को, ठीक है। मुसलमान हम यानी मुसलमान का जो लफ्ज़ है वो इस्लाम से ही निकला है, सलम यानी झुकने वाला, मुसलमान झुकने वाले को कहते हैं। तो यहाँ पर इस्लाम जो है इसका मानी है झुक जाना, यानी इस्लाम किसी आम चीज़ के आगे झुक जाने को नहीं, बल्कि डायरेक्टली अल्लाह ताला के आगे झुक जाने को कहा जाता है। अब मज़हब और दीन में फ़र्क क्या है? मज़हब यहाँ पर क्योंकि वो कहते हैं कि ऐसा लफ्ज़ है जिसके अंदर आप देखेंगे कि ज़्यादा जो है सिर्फ उसका मानी होता है जाने का रास्ता, दीन किसी वुसअत नहीं रखता। और ये जो लफ्ज़ मज़हब है कुरान हकीम में कहीं इस्तेमाल हुआ है उर्दू में। अब ये जो लफ्ज़ है मज़हब अपने असल अरबी मानी के बजाय दीन के मानों में इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर मज़हब का मानी जो है, वैसे ये दीन और मज़हब का मानी सेम है, लेकिन क्योंकि कुरान पाक में 92 बार दीन का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, तो हमारे मज़हब के लिए ज़्यादा फ़ौक़ियत जो है वो दीन का लफ्ज़ रखता है। बस ये दोनों के दरमियान में डिफरेंस है। उसके बाद आपने इस्लाम, मज़हब और दीन की तारीफ़ पढ़ ली। अब चलते हैं जी ईमान और अकीदा की तरफ। ईमान कहते हैं सदक दिल से, यानी सच्चाई और गहराई से डिप तक जाकर आप अल्लाह ताला के अहकामात को मानें, ठीक है। जो अल्लाह ने कह दिया, जो अहकामात नाज़िल कर दिया, आप मान रहे हैं। और अकीदा कहते हैं मतलब अकीदा जो है ना पुख्तगी नहीं पाई जाती उसमें, सिर्फ यानी उसमें ये नहीं होता कि आप गहराइयों तक जाकर जो है किसी चीज़ पर ईमान ला रहे हैं, किसी चीज़ को फोकस कर रहे हैं, किसी चीज़ को मान रहे हैं। अकीदा असल में गिरा लगा देना, यानी किसी एक पॉइंट पे आप ठहर जाते हैं। जैसे कि आपने देखा हमारे मुख्तलिफ मसालिक हैं, फ़िरके हैं, मुख्तलिफ के अकीदे अलग हैं। उसमें यानी 5 चीज़ें तो ऐसी हैं जिनको हम बेसिकली मानते हैं कि अकीदा ख़त्म नबूवत हो गया, अकीदा यानी अल्लाह ताला पर ईमान लाने के हवाले से कि अल्लाह एक है, ये हमारा अकीदा है। इसके अलावा जो है मुख्तलिफ अकायद मुख्तलिफ मसालिक ने अपनी अपनी तरफ से बना के रखे हैं, जो उसमें भी यानी किसी चीज़ पर आकर कोई बंदा डट गया कि ये मेरा उस यानी उस एक किसी कानून के ऊपर फोकस हो जाना या पुख्तगी पाई जाना, उसको अकीदा कहा जाता है। अब चलते हैं जी किताब की तारीफ़ात में। आप यहाँ पर नोट कर सकते हैं कि ये जो आपने मेन हाईलाइट्स हैं, 4 लफ्ज़ी माना है, ये याद रखने हैं। अच्छा जी, यहाँ पर आपने दूसरा देखा कि दीन के इन सब मानों में मुश्तरक जो खुसूसी चीज़ है
وہ لازمی ہوتا ہے یعنی جس کا حکم ماننا لازمی ہے، جس پر حکم ماننا لازمی ہے، اور وہ حکم جسے ماننا لازمی ہے. یعنی یہ دین کے حوالے سے مختلف جو ہیں یہاں جز بیان کیے جا رہے ہیں. اس کے بعد جو ہے وہاں پہ شارٹ کوشچن میں کوشچن تھا کہ قرآن کریم میں لفظ دین، مذہب اور اسلام کتنے دفعہ آیا ہے. تو لفظ دین جو ہے یہ 92 بار آیا ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ مذہب اور دین میں کیا فرق ہے. تو اس کی ڈیفینیشن میں نے آپ کو تھوڑی سی پہلے بھی سمجھائی. تو یہاں پر بھی آپ اس ہائی لائٹ کو جو ہے اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے یہ اصل میں مذہب بھی عربی لفظ ہے، مگر اس کے معنی ہے صرف جانے کا راستہ. لیکن یہاں پر جو دین ہے وہ اس میں ایک معنی کے اندر وسعت پائی جا رہی ہے، مذہب کے اندر وہ وسعت نہیں پائی جاتی. تو لہٰذا اس لیے ان دونوں کے درمیان میں ڈفرینس ہے. اور یہاں پر کیونکہ دین اسلام جو ہے وہ قرآن پاک میں بھی کافی زیادہ دفعہ استعمال ہوا ہے لفظ، تو اس لیے بھی اس کو زیادہ پیریورٹی حاصل ہے. آگے آ جاتے ہیں اسلام کے معنی کی طرف. تو یہاں پر بھی مین جو معنی ہے نا وہ یہاں پر یہ والا معنی ہے. جب بھی آپ نے لفظ اسلام کا معنی لکھنا ہے تو وہ لکھنا ہے حکم بجا لانا، فرما برداری اختیار کرنا اور سر تسلیم کم کرنا. یہ اس کا مین معنی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے اس کا لغوی معنی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو زبردست قدرت والی، جو طاقت والی ایک ذات ہے، اس کو ہم نے ان کے سامنے یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکانے کو اسلام کہا جاتا ہے. اب یہاں پر لفظ اسلام جو ہے قرآن میں 6 جگہ پر ہے، اور یہ جو ہے یہاں پر مسلم سے یہ لفظ نکلا ہے. یہ مطلب مین ہائی لائٹس ہیں جو آپ نے اس کے اندر یاد کرنی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ دین اسلام اگر دونوں کو کمبائن کر لیا جائے تو اس کا کیا معنی ہوگا. اس کا معنی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی بے چون چراں یعنی بغیر کسی تک ودود کے فرما برداری اختیار کرنے کو جو طریقہ ہے اس کو یا مذہب کو دین اسلام کہا جاتا ہے. اچھا جی، نیکسٹ یہاں پر آپ دیکھیں کہ باقی یہ والا جو ٹاپک ہے اس کی اگر دوسرے ٹاپک سے اس کو کیا جائے، کمپیئر کیا جائے، تو مطلب یہ ہے کہ دین اسلام جو ہے ایک ایسا دین ہے جس کے اندر جو ہے اس کا مقصد اور اس کا پیغام واضح ہے. باقی مذاہب میں ایسا نہیں ہے. اس کے جو ہے نام، لقب، قوم یا علاقے کی وجہ سے وہ منسوب ہوتا ہے. اس لیے عقیدے اور ایمان کے اندر جو ڈفرینس ہے وہ آپ کے پاس یہاں سے یہ جو ہائی لائٹس ہیں آپ نے اس کو یاد کرنا ہے. اور اس میں جو ہے یہ مین چیز جہاں تصور اور عقیدے میں فرق واضح کرنا ہے وہ یہ والا ٹاپک ہے آپ کے پاس کہ تصور کے بجائے ہم عقیدے کی اصطلاح سے استعمال کرتے ہیں، کیونکہ تصور جو ہے یہ محض ایک سوچ کو کہا جاتا ہے، اور عقیدہ جو ہوتا ہے نا وہ ایک پختگی ہوتا ہے. اور عقیدہ جو ہے ویسے لفظ عقد سے نکلا ہے، جس کے معنی یعنی کسی چیز کو ہمارے دماغ کے اندر باندھ کے رکھ لینا، گرا دے لینا اور اس کے اوپر مکمل بلیو کرنا. اور ایمان اور عقیدے میں فرق یہ ہے کہ ایمان جو ہوتا ہے نا وہ مطلب سچائی کے ساتھ، یقین کے ساتھ کسی چیز کا دل میں اتر جانا، اور عقیدہ جو ہے وہ اس کا معنی نہیں رکھتا بلکہ وہ پختگی اور راستے معنی پایا جاتا ہے اس کے اندر. اچھا باقی جو ہے نا آپ نے اس کے اندر دین اسلام کی اہمیت والا یہ پوائنٹ ہے، اور یہ میں نے جو آیت ہے یہ ہائی لائٹ کر دی، آپ نے اس کو ضرور دیکھ لینا ہے. اور یہ والی آیت جو ہے اس کو دین اسلام کی اہمیت کے حوالے سے دونوں آیات کو آپ نے یاد کر لینا ہے. ویڈیو زیادہ لانگ نہ ہو جائے اس لیے اس کو شارٹ کرنے کے لیے میں آپ کو تھوڑے تھوڑے ٹپس بتا رہی ہوں. یہ والے جو ہے نا یہ سارے کویسچنز ہیں جو بک کے اندر ہی انہوں نے دیے ہوئے ہیں، اور اس کے آنسر بھی اسی بک کے اندر موجود ہیں. تو آپ نے ان کو ضرور مطالعہ کرنا ہے. اس کے اندر جو مین ٹاپکس ہیں یعنی اللہ سے کیا مراد ہے، تو اس کا جو مطلب اس کے حوالے سے توحید کے جو ٹاپک ہے اس میں بتایا گیا ہے. اور جب دین اسلام کی فرما برداری کے طریقے کا نام ہے تو وہ کون سے احکام ہیں جن میں فرما برداری مطلوب ہے، یہ تمام احکام الہی آ جاتے ہیں اس میں. اور اس میں جو ہے آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے تھے، جو ہمارے درست کروایا، تو وہ آج سے جو 1400 سال پہلے دین آیا تھا یہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف ہم تک پہنچایا بلکہ وہاں کے جتنے بھی لوگ تھے، جتنے بھی بت پرست لوگ تھے، ان کو بھی یہ دین ایکسیپٹ کروایا. اور اگر کوئی یعنی کوئی نہ کوئی دین کیوں کوئی لوگ اختیار کرتے ہیں، اگر نہ کریں تو کیا مسئلہ ہوتا ہے، یہ کہ دین یا مذہب اس چیز کا نام ہے کہ ایک اصول ہو، ایک ضابطہ ہو، اور کوئی بھی بندہ اصول اور ضابطے کے بغیر نہیں چلتا، اس لیے کسی بھی نہ کسی دین کو اختیار کرنا پڑتا ہے. آخرت والا جو ٹاپک ہے یہ بھی اس کتاب کے اندر مینشن نہیں ہے. اس کے حوالے سے بھی اسی کے جو دین اسلام والا ایک عبادات والا ٹاپک ہے اس کے اندر یہاں جا کے مینشن کیا گیا ہے. اور اس کے اندر جو ہے مین ہائی لائٹس جو تھی وہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تھی. تو آپ نے یہ والے جو ٹاپک ہیں اس کے اسکرین شاٹ لے کے رکھ لیں، اس کو آپ نے ضرور یاد کرنا ہے. اس کے علاوہ جو ہے دین کا مطلب ہے طریقہ زندگی یا دستور حیات، یہ مین ہائی لائٹس ہے اس بک کے اندر. تو اس کو آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیں. اور یہاں پر دین اسلام کی تعلیمات کا تاریخی پس منظر کہ آپ ایک دفعہ جسٹ پڑھیں گے تو اس کا مطلب یہ وہی سب کچھ ہے جو ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں جانتے ہیں کہ آپ نے کیسے اسلام کے لیے، دین کے لیے خدمات سر انجام دی. تو آپ نے یہ یاد کر لینا ہے. بس یہ یہیں پر جو ہے آپ کا یہ مین ٹاپک جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اور اسی کے اندر وہ بتاتے ہیں کہ آپ نے اس کتاب کے اندر کیا کیا مطالعہ کیا ہے اور آپ کو یہ سارا مطالعہ کیوں کروائے گئے. تو یہ جو مشق ہے اس کو آپ اپنے وہاں سے پوائنٹ جا کے دیکھیں اور اس ٹاپک کو اچھے طریقے سے تیار کریں.